बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़ीराबाद शहर की एक अज़ीम इल्मी शख्सियत मोहतरम जनाब ग़ुलाम कादर साहब ज़ीदा मजदहू, अल्लाह तबारक व तआला आपका साया तादेर वज़ीराबाद के इल्मी हलकों पर कायम दायम रखे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको बहुत सी खुसूसियात से नवाजा। वज़ीराबाद और इसके मज़ाफ़ात के अंदर शायद ही कोई ऐसा घराना हो कि जिस घर का कोई भी चश्म चिराग आपका शागिर्द ना हो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको ऐसे ऐसे औसाफ अता फरमाए कि मुझे भी आपसे 1979 के अंदर गवर्नमेंट पब्लिक हाई स्कूल वज़ीराबाद में पढ़ने की सआदत हासिल हुई। स्कूल के अंदर आपका दबदबा, आपका रोब, आपका वक़ार, आपकी हैबत और आपका हुस्न अखलाक, और फिर सबसे बढ़कर कि आप दिलो जान से अपने तलबा के साथ मोहब्बत करते थे, और सिर्फ़ स्कूल टाइम के अंदर नहीं बल्कि स्कूल टाइम के अलावा भी आप फ्री तलबा को पढ़ाया करते थे। और ये एक ऐसी खूबी थी कि जिसने आपको हर तरफ अज़ीम शोहरत से नवाजा, और आप अरसा दराज तक हमारे मरकज़ फ़ैज़ान शेखुल कुरान जामे मस्जिद गौसिया रेलवे स्टेशन में तशरीफ़ लाते, और कई साल तक वहाँ पर भी आप तलबा को पढ़ाते रहे। फिर आपने एम.ए. इस्लामियात किया। उस वक्त मैं पंजाब यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म था। आप वहाँ पर तशरीफ़ लाते रहे, नोट्स हासिल करते रहे, और यूँ आपने अपनी अमली ज़िंदगी के अंदर भी इल्म हासिल करते रहे। और आपने पब्लिक स्कूल के हवाले से मुफ्ती अब्दुल रऊफ़ साहब के बाद जिस शख्सियत को सबसे ज़्यादा शोहरत मिली वो मोहतरम उस्ताद मुकर्रम जनाब ग़ुलाम कादर साहब हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप पर को बेपनाह खूबियों से नवाजा, और आपके अंदर एबिलिटी भी पाई जाती। आप इंतहाई लायक, फ़तीन, ज़हीन शख्सियत के मालिक थे। मोबिलिटी भी थी कि आप अपने इल्म से दूसरों को रोशनास कराते रहे। न सिर्फ पब्लिक हाई स्कूल बल्कि दीगर बहुत से तालीमी इदारों के अंदर आपको पढ़ाने का मौका मिला। फिर नोबिलिटी भी आपके अंदर पाई जाती है कि आपने बड़े आसान अंदाज से जो उलूम इस्लामिया को जो हासिल किया, जो शरीयत की तालीम हासिल की, उसके ऊपर आपने अमली तौर पर अमल करके लोगों को भी दिखाया कि आप जो कहते थे सिर्फ वो कहने की हद तक नहीं था, बल्कि आप इंतहाई नमाजी, परहेजगार और खिदमत खलक करने वाले, लोगों के दुख दर्द के अंदर हमेशा शामिल होने वाले, बल्कि आपके जो सैकड़ों हज़ारों शागिर्द जो आपसे पढ़ कर फ़ारग हो चुके, तो अब भी आप उनके घरों में बिला झिझक तशरीफ़ ले जाते हैं। हमारे घर भी 12 दफ़ा तशरीफ़ लाए, 12 दफ़ा गवर्नमेंट मौलाना ज़फ़र अली खां पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज वज़ीराबाद में भी आप तशरीफ़ लाते रहे, और इंतहाई शफ़क़त और मोहब्बत फरमाने वाली शख्सियत हैं। जिस कदर भी इस इल्मी शख्सियत को खराज तहसीन पेश किया जाए कम है, क्योंकि ऐसे लोग जो हैं वो रोज़ रोज़ पैदा नहीं होते। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको दराज़ी उम्र अता फरमाए, और भरपूर तौर पर मज़ीद दीन इस्लाम और तलबा की खिदमत करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर ग़ुलाम कादर साहब हमारे बड़े ही मोहतरम और शफ़ीक उस्ताद हैं। हम इन्हीं की बदौलत, तालीम की दौलत से फैज़याब हुए। वज़ीराबाद शहर के लिए इनकी गिरा कदर खिदमात पर हम इन्हें खराज तहसीन पेश करते हैं। सरकारी और प्राइवेट सेक्टर में इनके हज़ारों तरबीती याफ्ता अफराद खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं।
सर गुलाम कादर साहब हमारे उस्ताद ही नहीं रूहानी बाप भी हैं। अल्लाह ताला सर कादर साहब को आफ़ियत अता फ़रमाए और सेहत व तंदुरुस्ती से इम्किनार करे। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ज़हीर साहब, आप शाइनिंग स्टार को इंट्रोड्यूस करके बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। मेरी तजवीज़ है कि आप स्टार्स फॉर एवर के नाम से भी एक शुरू करें काम, जिसमें तमाम जो पुराने लोग हैं, जो बड़े लोग हैं, उनको भी शामिल किया जाए। जैसे तालीम के शोबे में मेरा सबसे पहले ख्याल जनाब गुलाम कादिर साहब के बारे में आ रहा है कि उनको लाया जाए सामने, ताकि नई जनरेशन उनको देख सके और उनसे इस्तेफादा कर सके। जब मौका मिले तो ज़रूर कीजिएगा। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। मुहतरम गुलाम कादर साहब तहसील वज़ीराबाद में किसी तारफ़ के मुताज नहीं हैं। तालीमी शोबे में उनकी खिदमत रोज़ रोशन की तरह आया हैं। हज़ारों लोग आज भी मुल्क हुकूम की खिदमत कर रहे हैं जो उनके शागिर्द हैं। हम हुकूमत वक़्त से मुतालबा करते हैं कि उनकी खिदमत के सिले में उनको तमगा हुस्न कारकर्दगी से नवाजा जाए। शख्सियत को निखारने में असातिज़ा का बुनियादी किरदार होता है। सर गुलाम कादर इलाके के बेहतरीन और मसाली असातिज़ा में शुमार होते हैं। उनको रिटायर हुए अरसा बीत गया है, लेकिन तलबा आज भी उनसे अदब व एहतराम के साथ पेश आते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम में हमारे मेहमान एक ऐसी अजीम शख्सियत हैं जिनकी मेहनत और लगन की वजह से वज़ीराबाद और इसके जो नवाही इलाके हैं उनमें तालीम के चिराग जो हैं वो फैले हुए हैं। आप किसी हॉस्पिटल में चले जाएं, डॉक्टर्स से पूछें, आप किसी इंजीनियर के पास चले जाएं तो वो भी एक ही नाम बताएगा। किसी अदारे के सरबराह के पास चले जाएं, प्रिंसिपल के पास चले जाएं तो वो भी एक ही नाम बताएंगे। कोई पंजाब का कोई सेक्रेटरी हो, कोई साइंटिस्ट हो, तो उनकी ज़ुबान पे एक ही नाम होगा कि मैं उनका शागिर्द हूँ। बड़ी ही तालीमी शख्सियत, समाजी शख्सियत और इंसान दोस्त शख्सियत और अपने तालिब इल्मों से एक बाप की तरह मोहब्बत करने वाले उस्ताद ऐसे कम ही होते हैं। तो आज हमें ये एज़ाज़ हासिल हुआ है कि हम उनके साथ चंद लम्हे गुजारें और उनकी ज़िंदगी के बारे में उनको पूछें कि आप अपने आप को कहाँ समझते हैं, कामयाब समझते हैं और क्या इरादे रखते हैं आप। तो मैं आपकी मुलाकात कराता हूँ गुलाम कादर जंबर साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सर, बहुत ज़्यादा खुशी हुई और मेरे पास मेरी ज़ुबान जो है वो मेरा साथ नहीं दे रही कि मैं आपके सामने सवाल करूं। तो मैं सबसे पहले पूछूंगा कि आपने एजुकेशन का जो शोबा है इसे क्यों मुंतखब किया था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बेसिकली एक देहाती रहने वाला था, किसान ख़ानदान से तल्लुक़ था। तो अपने देहात के अंदर हाई स्कूल में मैंने मैट्रिक किया। वहाँ मेज़बान असातिज़ा की शफ़क़त और तरबियत से मुझे शौक़ पैदा हुआ कि जैसे हमारे असातिज़ा ने हमारे दिलों में इंसानियत की हमदर्दी और खिदमत जज़्बा पैदा किया है। काश कि मैं भी इसी जगह यानी अपने असातिज़ा को आइडियलाइज़ किया कि काश कि हम भी उस्ताद बनकर अपने तलबा की आबयारी और आबकारी करें। अल्लाह ताला ने दुआ कबूल कर ली। मर्रे कॉलेज सियालकोट से मैंने FSC की, इंटर तक तालीम आसानी होती है इतनी। फिर ग्रेजुएशन गवर्नमेंट सलमींद्रा कॉलेज गुजरात से की। उसके बाद B.Ed मैंने सेंट्रल ट्रेनिंग कॉलेज लाहौर से किया। अभी B.Ed का रिज़ल्ट भी नहीं आया था कि एक अजीम हस्ती का तारफ़ हुआ, जनाब मुफ्ती अब्दुल रऊफ़ फ़ारूक़ी साहब, जो कि पब्लिक हाई स्कूल के मालिक, एडमिनिस्ट्रेटर, प्रिंसिपल और इसको चलाने वाले थे। उनकी ज़ात के साथ तारुफ होकर ऐसे चला, महसूस हुआ कि हम तो अपनी तालीम में और तरबियत में तिफले मकसद कुछ भी नहीं। लिहाजा उनके साथ 4-5 साल काम करने का मौका मिला और एहसास हुआ कि हमारी क्या जिम्मेदारियाँ हैं
या कुछ हमें करना है। चुनाचे आज से 50 साल पहले महकमा तालीम में एज ए प्राइवेट स्कूल में टीचर की हैसियत से दाखिला हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारा पसंदीदा अदारा भी, और जनाब मुफ्ती अब्दुल रऊफ साहब की तालीम, तरबियत, उनकी एडमिनिस्ट्रेशन से मैं इतना मुतासर हुआ कि उस वक्त स्कूल प्राइवेट था, लेकिन मुझे इतना पसंद आई उनकी शख्सियत भी और उनकी तालीम और तरबियत का सिलसिला कि मैंने गवर्नमेंट स्कूल जाने की कोशिश नहीं की, तलाश नहीं की। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का फजल हुआ कि साल के अंदर अंदर स्कूल नेशनलाइज हो गया, तो हम गवर्नमेंट के मुलाजिम हो गया। उसके बाद कोशिश करते रहे, आज तक मैं रिटायरमेंट मेरी हुई थी 2008 में, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं अभी तक रिटायर नहीं हुआ, अब तक मैं क्लासे बाकायदा पढ़ा रहा हूँ। तो बड़ी खुशी है कि लोग पढ़ रहे हैं और हमें जो कुछ आता है, जितना हमारा बाबल का इल्म होता है वो उनकी देने की कोशिश कर रहे हैं। और मैंने वज़ीराबाद के तलबा को नहायत मुखलस, नहायत संजीदा, नहायत वफादार और ताबेदार पाया। वज़ीराबाद के लोगों को तालीम का शौक़ है, तालीम के अश्क है बल्कि, तो मैं तो वज़ीराबाद के लोगों में बहुत सारे ममनून हूँ, और ख़ास तौर पर तलबा और उनके वालिदैन ने जो मोहब्बत दी है, जिस तरीके से ताउन किया है, मैं तसव्वुर भी नहीं कर सकता था कि हम मेरे जैसा देहाती बंदा इतने शहर के लोगों को आकर फेस कर सके। तो इन लोगों ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया, बहुत ज़्यादा ताउन किया। सर मैं आपकी बात को काटने की जरूरत कर रहा हूँ। तालीम तो माशाल्लाह आपने दी, लेकिन सिर्फ तालीम से मुआशरा बेहतर नहीं होना था, ये तालिब इल्म बेहतर नहीं होता। सर जो आपने तरबियत की है ना, मुझे अभी तक वो जुमला याद है, जब मैट्रिक में आप हमारी अलविदाई पार्टी कर रहे थे और आप तकरीर फरमा रहे थे और आपकी आंखों में आंसू बह रहे थे, और आपने हमें उस वक्त एक लफ्ज़ कहा था, एक जुमला बोला था कि अगर मैट्रिक तुमने नकल मार के किया तो सारी ज़िंदगी हराम खाओगे। तो कसम है उस दिन से ये बात मेरे सीने में, मेरे दिमाग में पेवस्त होकर रह गई है, और मैं आगे अपने स्टूडेंट्स को भी ये बताता हूँ। तो सर सिर्फ तालीम जो है, उसके साथ आपकी शख्सियत, आपकी तरबियत, वो जो है दिलों में एक सब के उतर गई, और उसका ये असर है कि आज हर एक की ज़ुबान के ऊपर कि टीचर हो तो कादर साहब जैसा टीचर हो तो नाम लेते हैं, चाहे वो 60-70 साल का बुजुर्ग है और चाहे वो छोटा बच्चा है जो आपसे अभी तक राब्ते में लोग हैं, तो वो आपकी तारीफ ही करते हैं। तो तालीम व तरबियत जो है ना, उसकी वजह से, और आपका ज़ाती किरदार जो है माशाल्लाह अल्लाह ताला ने आपको इतना दिलों में उतर जाने वाला बनाया है। तो आपने फिर जब गवर्नमेंट नेशनलाइज हो गया ये स्कूल, जो पब्लिक हाई स्कूल, मुफ्ती साहब फिर उसके थोड़ी देर के बाद इधर से चले गए, तो फिर यानी आपके हिस्से में 9th 10th क्लासें आई, जो हम लोग 6ठी 7वीं में होते थे तो ऊपर देखते थे कि कादर साहब लगे हुए हैं, फिर रातों को बच्चों को बुला रहे हैं। तो वो कैसा तजर्बा रहा, कैसे फिर? मैं तो अपने आप को नहीं समझता, ये सब तुम्हारा करम है आका, जो बात अब तक बनी हुई है, अल्लाह ताला की रहमत। मैं खुद सफ़र करता हूँ, ऐसे लगता है जैसे ये कोई ड्रामाई नाज गुजर गया है। कोई मुझ में इस सलाहियत नहीं थी इतनी, कोई खलूस नहीं था इतना, वो काबिलियत नहीं थी। ये अल्लाह का फजल ही है, पता नहीं कैसे हो गया और किस तरह अल्लाह ताला मुँह से बातें दिखाते रहे और उसको मुझसे बनाते रहे। तो तलबा का जो रवैया मेरे साथ रहा अब तक है, मैं उसमें ही बढ़ा रहा हूँ कि लोग शिकवा करते हैं कि अब ज़माना बदल गया है, तालिब इल्म नौज़ुबिल्लाह गुस्ताह हो गए हैं। मैं जब कभी 50 साल ज़िंदगी पर बढ़ाता हूँ तो यही महसूस होता है कि हर तालिब ने बहुत ज़्यादा रिकॉर्ड किया है, इतना हमने उन्हें नहीं दिया कुछ जितना उन्हें रिपे किया, अदब व एहतराम के लिहाज से या अपने उस प्यार के लिहाज से, जो उस इज़्ज़त के लिहाज से। तो ये अल्लाह ताला की मेज़बानी में समझूंगा, और हम में कोई ऐसी खूबी नहीं, अलबत्ता खलूस था, कोशिश करते रहे कि अल्लाह करे कि हमारे ये कौम के नौनिहाल अच्छे शहरी, अच्छे इंसान, अच्छे मुस्लिम पढ़े, ना सिर्फ इनकी दुनिया संवरे बल्कि आखिरत में संवरे, और अपने असातिज़ा और वालिदैन के लिए ये अल्लाह ताला की रहमत साबित है। तो अल्लाह ताला ने किस हद तक कबूल किया है ये अल्लाह ही जानता है, ये कितना खलूस था ये भी अल्लाह जानता है। ये कोशिश थोड़ी बहुत टूटी फूटी मैं समझूंगा की है, तो अल्लाह ताला की बहुत मेहरबानी, निहायत उसकी शफ़क़त है। और वज़ीराबाद लोगों को मैं सलाम करता हूँ, लोगों को खैरियत पेश करता हूँ कि हम जैसे टूटे फूटे लोगों को कबूल किया, सीने लगाया, और जैसे हमने कहा उसके मुताबिक अपने बच्चों को माले वाले किया और उनकी तबीयत हमारा साथ दिया। अल्लाह ताला से दुआ है। अब तो मेरे शागिर्द काफ़ी रिटायर हो चुके हैं, तो वो भी अल्हम्दुलिल्लाह जब मुलाकात होती है वो सारी की सारी
کیا کہتے ہیں کہ ایک پچھلی جلدی سے پتہ ہو جاتی ہاں جی، ہے، اس سے لگتا ہے کہ ہم کوئی خواب دیکھ رہے ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ کی بہت مہربانی ہے، اس کی بہت کرم نوازی ہے. مجھ میں کوئی ایسے خوبی نہیں، ذاتی طور پر میرے کوئی ایسی صلاحیت نہیں، نہ میں اس قابل ہوں. بس یہی بات پھر کہوں گا کہ سب تمہارا کرم ہے آپ کا، جو بات اب تک بڑی ہوئی. سر میں آپ سے اب یہ کہوں گا کہ آپ نے جس طریقے کے ساتھ بچوں کے اندر ایک تعلیم کی محبت اور پیار ڈالا اور اپنے انسٹیٹیوشن سے، کیونکہ ہم نے وہ دیکھا ہے پبلک اسکول طالب علم جو ہے وہ اینٹیں اٹھا اٹھا کے اس کی تعمیر میں حصہ لے رہے تھے، اساتذہ جو تھے اس کی تعمیر میں حصہ لے رہے تھے. تو وہ کیا جذبہ تھا؟ آج تو ذرا سا کسی بچے کو کام کہہ دیں تو پورے احتجاج اور میڈیا جو ہے وہ کرتا ہے. تو ادارے سے محبت، اپنے اساتذہ سے محبت، یہی تو ایک تعلیم و تربیت ہے، یہی تو سکھاتا ہے علم. تو آج کے دور میں جیسے آپ نے تعلیم و تربیت کی بچوں کی، تو کیا آپ یہ سوچتے ہیں کہ آج کے ٹیچر میں کوئی تھوڑی بہت کمیاں تو نہیں رہ گئیں؟ جو بچے جو ہیں وہ دوسری طرف زیادہ راغب ہو رہے ہیں، تعلیم سے باغی ہو رہے ہیں، گستاخ ہو رہے ہیں. اس میں کوئی کردار ایسا ہے جو ٹیچر کو امپروو کرنا چاہیے؟ جہاں تک اساتذہ کا تعلق ہے، میں تو اساتذہ کا بہت زیادہ بہت کام کرتا ہوں. مشاور انشاء کرتا رہوں گا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن پر چل رہے ہیں، قوم کو جب سنبھال رہے ہیں. اور میری تو یہ ایک بڑی متعارف سی رائے ہے، میرا خیال ہے کہ اس بیچاری یتیم قوم کی آخری امید اساتذہ ہی ہے. جو کچھ کر رہے ہیں، بے شک لوگ شکوے کرتے کہ نہیں کرتے ہیں، لیکن بہرحال اس غیر گزرے دور میں بھی ہمارے اساتذہ کرام جو جہاں بھی ہیں، جو کچھ وہ کر رہے ہیں اور کوئی نہیں کر رہا. دعا بھی ہے، ان سے بھی درخواست کی جاتی ہے کہ تھوڑی سی اور کوشش کریں، کیونکہ اس قوم کی تعمیر کسی اور ہاتھوں سے نظر آتی ہے. ایک ٹیچر مجھے پتا ہے کہ ہماری چھٹی جماعت میں عیسائی کرسچن ٹیچر تھے، اور وہاں جی جاتا تھا کہ بہت ہو کر بھی ہے. اس وقت جو ہمیں تربیت کی ہے آج تک ہمارے ساتھ جا رہی ہے. کوئی بھی ٹیچر ہو وہ نہیں چاہتا کہ بچوں کی تربیت نہ، سارے کرتے ہیں. ماحول نہیں ملتا کسی کو، یا توجہ نہیں ہوتی، یا پھر اس میں کمی رہتی ہے، کوئی دنیا کی پرابلم سیکھتے ہیں. ورنہ اساتذہ آج بھی ٹھیک کر رہے ہیں کام، کوشش کر رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ دیکھ لیں، یہ بڑی دکھ کی بات ہے کہ 10 بچے پڑھ رہے ہیں. اللہ وہ بڑے پڑھانے والے بڑے متقی لوگ ہیں، بڑے اچھے ہیں، بہت زیادہ خلوص سے کام کر رہے ہیں. بچے بھی ماشاء اللہ باوضو پڑھ رہے ہوتے ہیں. لیکن ہم فخر سے کر سکتے ہیں کہ آج بھی اسکولوں اور کالجوں کے اساتذہ کا جو ریگارڈ اپنے استادوں دے رہے ہیں وہ 10 نہیں دے رہے. یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے. اور اس بیچاری قوم کے لیے تربیت کا پھر بھی اسکول ہے کر رہے ہیں لوگ. چلو نہ صرف اتنا صحیح مسائل ہیں، ہر ایک ٹیچر کے معاشی مسائل ہیں، کوئی ماحول کا واقعی بڑا پلٹا پڑ چکا ہے، وہ قدریں نہیں رہی. وہ ساری بچہ پیدا ہوتا ہے کن ہفتوں میں جاتا ہے، کون تربیت کرتا ہے، پھر بڑا ہوتا ہے مسجد میں جاتا ہے، پھر صرف ایک بات گرجیوں میں پھیرتا ہے، پھر اپنے میڈیا کے ساتھ رابطہ ہوتا ہے، سیاست دانوں کی باتیں سنتا ہے، اسمبلی کی کارروائی دیکھتا ہے. وہ کہاں سے اخلاق لے؟ ہم اساتذہ کو تو بہت الزام اٹھاتے ہیں، چلو ٹھیک ہے ہم ہیں، ہم نہیں مارا، ہم کہتے ہیں کہ ہم بھی مجرم ہیں. لیکن جو دوسری سیگمنٹ سوسائٹی کے ہیں تو خیال دینا. بچے جب دیکھ رہے ہیں کہ اسمبلی میں لڑائی ہو رہی ہے اور ہمارے معزز سیاستدان جو ہمارے قوم کی قسمت کے مار رہے ہیں ان کی گفتگو سے سنتے ہیں، جب یہ سنتے ہیں تو بچوں کے خلاف کہاں سے ہے؟ ایک مسجد کی پڑھنے جاتی ہیں تو سامنے مسجد کے خلاف بول رہے ہوتے ہیں، ان کے خلاف بول رہے ہوتے ہیں. بالکل گھر میں چچی کے ساتھ والدہ کے تلگے ٹھیک، والدہ کے ساتھ اپنی ساس کے ساتھ ٹھیک، وہ بچہ کہاں سے سیکھے؟ پھر میں کہتا ہوں یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے اور ان کالجوں اسکولوں یونیورسٹی کا فیض ہے کہ پھر بھی ایک محبت ہے، پیار ہے، ایک خلوص ہے اور احساس ہے. حقیقت جانیے جتنا خلوص آج بھی پاکستانیوں کے دلوں میں ہے دنیا میں کہیں بھی نہیں ہے. صحیح بات. کوشش کر رہے ہیں سارے بیچارے، آخر انسان ہیں، ہر ایک کی ضروریات ہیں، ہر ایک کی پرابلم ہے. تو بدقسمتی سے ہم نے صرف استاد کو ہی مورد الزام اٹھانا ہوتا ہے. ٹھیک ہے استاد بھی کمزور ہے، لیکن بہرحال استاد کچھ دے رہا ہے قوم کو، ہر لحاظ سے دے رہا ہے. کیونکہ استاد کا کام ہے آج بھی ایک کرسچن شکیز بیٹھا ہوا ہے، شیعہ بیٹھا ہوا ہے، اہل حدیث بیٹھا ہوا ہے، بریلوی دیوبندی، ساروں کو ایک جگہ پیار دے رہے ہیں اور سارے اسی عید کر رہے ہیں. اور کسی سیگمنٹ کو دکھائیں، معاشرے کسی حصے کو دکھائیں، ایک سیاسی پارٹی کا بندہ ہے دوسری سیاسی پارٹی کے سلام کو جواب نہیں دے رہا ایک طریقے کا. تو ہمارا اللہ کی رحمت نہیں کہ آج بھی کسی کالج یونیورسٹی اسکول میں دیکھیں سارے بیٹھے ہوئے. مجھے پتا ہے کہ ہمارے اسکول کلاس میں تھا، میں کرسچن لڑکا تھا پبلک اسکول، اور میں دوسرے سے بڑھ کر اس کو پیار کرتا تھا. مطلب یہ سمجھے کہ جب میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا شان بیان کرتا تھا صداب مسیح السلام بھی کرتا تھا کیونکہ ہمارے تو نبی
وہ بچے کے دل میں یہ نہ آ لگتے کہ مجھے وہ گٹھیا سمجھتے. تو اساتذہ ماشاء اللہ ہر جگہ کوشش کر رہے ہیں اور انہیں کی بدولت قوم میں اتحاد ہے, اتفاق ہے, یکجہتی ہے اور خلوص ہے. ورنہ جو کچھ معاشرے میں ہو رہا ہے وہ تو ماشاء اللہ آپ دیکھتے ہیں. اور پھر بھی تسلیم کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی ہمیں کچھ اور کرنا چاہیے تھا, جو کچھ کرنا چاہیے تھا انہوں نے کیا. اپنے بھائیوں کو یہی پیغام دیتے ہیں کہ اور کریں, ہم نہیں کر سکے آپ اور کریں, کیونکہ ہمارا فرض ہے اور مؤثر بھی ہمارا ہی ہونا ہے انشاءاللہ. کیونکہ یہ سیگمنٹ جو ہے یہ بڑا مؤثر ہے اور سارے محتاج ہیں, سارے اپنے بچوں کو یہیں بھیجتے ہیں. بالکل ساروں کی مجبوری ہم بانٹ چاہیے. تو بڑا ہمارے بھائی کر رہے ہیں, پھر بھی بھائیوں کو بھی ریکویسٹ کریں گے اپنے اس فرض کو جو کہ انبیاء مشن ہے اس کو زیادہ جاری کریں تاکہ اس یتیم قوم کے سر پر ہاتھ رکھ سکیں. سر یہ جو بچے ہیں آج کل کے, کیونکہ ان کو بھی تو گائیڈنس کی ضرورت جی ہے, بالکل, ان کو بھی ہر وقت کاؤنسلنگ چاہیے. جی بالکل جی. تو میں چاہوں گا کہ آپ جو کمنگ جنریشن ہے, جو بچے ابھی ہائی کلاسز میں آ رہے ہیں, تو آپ کیا ان کو نصیحت فرمائیں گے کہ وہ بچے جو ہے کامیاب ہو جائیں اور زندگی کا اصل مقصد جو ہے ان کا کیا ہونا چاہیے؟ اصل میں یہ تربیت اس کا نام ہے, تربیت کا نام, وہ لفظوں کا نام نہیں ہے. اگر لفظ و تربیت ہوتی تو اللہ تعالیٰ کلام پاک بھیج دیتا, کافی تھا, فیصد زیادہ. یہاں ایک عملی ہونا چاہیے. استاد ایک عملی ہونا ہوتا ہے, اساتذہ نہیں کرنی ہے, اس سے گزارش کرتے ہیں اور کوشش کریں, اساتذہ کے بغیر وہ نہیں کر سکتا ہے. دیکھیے میں آپ کو مثال دیتا ہوں, ہمارے ٹیچر کوئی جن کی میں مثال دی کرسچن تھے, جان ولیم صاحب چھٹی جماعت میں, انہوں نے 2 بچوں کی ڈیوٹی لگائی کہ جو وزیر آباد یہ کام کرو, کرا کے کر دیا. جب واپس آئے تو اس پیسے واپس کر دیے. میں بیٹی یہ کیوں کیا ہے, میں نے گاڑی کی ٹکٹ ہم نے یاد دی تھی. بڑا سخت افسوس کیا میں, تمہاری عمر 12 سال سے اوپر ہو گئی ہے, تم ایلیجیبل نہیں تھے, آدھی جگہ تم تو گورنمنٹ اٹھا ہے. اس وقت سے ہمارے ذہن میں بات بیٹھ گئی کہ کبھی ٹکٹ کم نہیں لینا. تربیت اس لیے ہوتی ہے, اور بھی اس لیے ہمیں ماشاء اللہ اساتذہ کرام ملے ہیں جنہوں نے عملی زندگی سے ہمیں ثابت کیا ہے, تربیت کی ہے. تو تربیت ہوتی ہے عمل سے, ایکشن اسپیکس لاؤڈر دین ورڈ. بالکل ٹھیک سر. اگر یہ لفظوں سے باتوں سے لفظ بنتی ہے تو انبیاء علیہ السلام کو اتنی تکالیف نہیں ہوتی. بالکل اس کے لیے تو ہم میدان میں آئے, چاہیے تو سارے طبقے ہیں, لیکن میرے بھائی جو اساتذہ کرام ہیں, میرے بیٹے, ان سے اور گزارش ہے کہ یہ کام آپ نے کرنا ہے. کچھ بھی ہو بچے ہمیں آئیڈیلائز کرتے ہیں. سر میں آپ سے نا آپ ایک دعا جو ہے وہ لینا چاہتا ہوں. اب میرا دماغ جو ہے نا بس عجیب باتیں یہی سوچتا رہتا ہے. میں یہ سوچ رہا تھا کہ تقریباً 50% سے اوپر وہ پیرنٹس ہیں جو کہ لیبرر ہیں, جو کارخانوں میں کام کرتے ہیں. جی بالکل. تو مجھے اور ٹیچرز کو ان کے پاس جانا چاہیے, ان کو حوصلہ دینا چاہیے کہ آپ اپنے بچوں کو پڑھائیں, مسائل ہمارے ساتھ ڈسکس کریں. ہم انڈسٹری والوں کو, کارخانے والوں کو کہیں گے آپ کے بچے کے جو پڑھائی کے مسائل ہیں ان کو موٹیویٹ کیا جائے. تو میں صنعت کاروں سے اب کوشش کرنے لگا ہوں کہ ملوں اور ان کو کہوں کہ مجھے مہینے میں ایک دن جو ہے وہ مختلف جگہوں میں جانے کا دے دیں. تو میں آپ سے یہ دعا کی درخواست کرتا ہوں کہ مجھے اللہ تعالیٰ اس مقصد میں کامیاب کرے, کیونکہ 50-60% تو پیرنٹس وہی ہیں نا, ان کے بچوں نے ہی پڑھ کے معاشرے کو بہتر بنانا ہے. جو غریب کا بچہ ہے, ریڈی والے کا, تندور والے کا, یہی لوگ معاشرے میں آگے بڑھ رہے ہیں. تو اس کی دعا نہیں, میرا تعاون حاضر ہے آپ کو, جب چاہے جب بھی گئے وقت کا آپ ساتھ میں انشاءاللہ اس خدمت میں حصہ لوں گا. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے, کیونکہ اس قوم کی تربیت کرنا ہمارا فرض ہے. بالکل سر. ہم سب جو کہتے ہیں ماشاء اللہ ہمارے بڑے لوگ لگے ہیں اس کی تبلیغ کا سلسلہ جاری ہے اور اس قیامت تک رہے گا. اس تبلیغ کا بہت بڑا حصہ یہ ہے کہ ہم عملی طور پر جا کر ان بیچارے گرے ہوئے لوگوں کو اٹھانے کی کوشش کریں. ہمارا یہ فرض ہے. قوم کے کتنے عظیم ثبوت ہیں جو بیچارے انکیپٹ ہیں, جو انگٹڈ ہیں, اس لیے دیکھنے والے کو نہیں. مجھے ایک اشفاق احمد صاحب کی بات یاد آ رہی ہے کہ ان کے پاس نا اسٹوڈنٹ ایج کا 20-25 سال کا ایک تھا, پروفیسر بھی بعد میں بن گئے اور ان کی بیوی کے ڈراموں میں نا وہ کام بھی کرتے تھے. تو وہ کہتے تھے ہم جاتے تھے تو ہماری خواہش ہوتی تھی اشفاق احمد صاحب سے ملاقات ہو, لیکن وہ کسی کمرے میں گھس جاتے تھے. ایک دن سامنے ملاقات ہو گئی تو میں نے کہا اشفاق صاحب زندگی کو بہتر بنانے کا گور بتا دیں. انہوں نے کہا دفع کرو. میں نے کہا یہ چلے, وہ ساتھ کہہ دیا کہ موت کو بہتر بنا دو. وہ کہتے ہیں ابھی 25 سال کا ہوں, زندگی پڑی ہے میری, موت کو بہتر بنا دو. میں نے کہا چلے پھر موت کو بہتر بنانے کا گور بتا رہے ہیں. انہوں نے کسی ایک انسان کی زندگی کو بہتر بنا, صرف ایک انسان, کیونکہ تیرے اندر ابھی اتنی اہلیت نہیں ہے
کہ تو وہ کیا بن جائے, وہ جو عبدالستار ایزی بن جائے یا یہ بن جائے. تو بس ایک کو کھانا کھلانا ہے, ایک کی تربیت کوشش کرنی ہے, ایک کے ساتھ اخلاق کے ساتھ پیش آنا ہے, تو تیری یہ موت بہتر ہو جائے گی. تو مجھے تو یہ بات بہت اچھی لگی, اس کے بارے جتنی طاقت ہے چاہے ایک بندے کو بہتر کرنے کی ہے تو وہ ہمیں شروع کرنی یہ چاہیے. سب سے بڑی بات ہے کہ انسانیت کی خدمت کرنا, سب سے بڑی بات. خدمت پیسے نہیں, ہر لحاظ سے کہ کسی انسان کو اچھا انسان بنانے کی کوشش کرنا, اس کے مسائل کرنا, اس سے بڑا اس دنیا میں کوئی عمل نہیں ہے. تو یہ تو بہت ماشاءاللہ آپ کو اللہ نے بہت زیادہ عزم دیا ہے. میں آپ کے ساتھ ہر لحاظ سے اس معاملے میں جزاک اللہ, میرا تو حوصلہ بڑھ گیا ہے. یہ کرنے والا کام ہے. میں تو کہیں اپنے شاگردوں کا شاعر کو بھی کوشش کریں ہم, تو سارے اچھا کہہ دیتے ہیں لیکن کسی نے اپنی نہیں بڑھی. صرف 10-15 منٹ کی بات ہوتی ہے صبح کے ٹائم, تو ان کو عزت ملے گی کہ دیکھو ہمارے پاس بھی کوئی آیا ہے. بڑے بڑے لوگوں کے پاس, وکلا کے پاس چلے جاتے ہیں, ڈاکٹر کے پاس چلے جاتے ہیں, وہ محروم طبقہ ہے, ان کے پاس اگر ہم جائیں گے تو میرے خیال ہے وہ ہمیں 200% آؤٹ پٹ دیں گے. آؤٹ پٹ تو میرے سے مل نہیں ذرا, بالکل کوشش ہماری سر. تو سر آپ کا یہ جو انٹرویو ہے یہ انشاءاللہ جب آپ کے اسٹوڈنٹ دیکھیں گے, ان کے کمنٹس بھی ہم نے کچھ کلیکٹ کیے ہوئے ہیں اور کچھ کے رابطہ کر کے کلیکٹ کریں گے کہ وہ اپنی رائے, یہ صرف اس لیے وجہ سے کہ آپ کو جو اللہ نے عزت دی ہے اس میں تو ہم اضافہ نہیں کر سکتے. وَتَعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ, وہ تو اللہ عزت دینے والا ہے. ہم تو آپ کے ساتھ بیٹھ کے ایک تصویر کھنچوا کے اپنے آپ کو معزز بنانے کی کوشش کر رہے ہیں, اپنے آپ کو عزت, اور ہم وہ آپ کا جو قرض ہے ہماری ذاتوں کے اوپر وہ ادا کرنے کی صرف ایک رتی برابر کوشش کر رہے ہیں. وہ کبھی قرض ادا نہیں ہو سکتا. یہ پوری وزیر آباد کی قوم جو ہے وہ آپ کے بلکہ نواحی علاقہ جات بھی جو ہیں آپ کی خدمات کے مقروض ہیں, اور ہم جو ہے مقامی حکومت سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ آپ کو ایجوکیشنل ایوارڈ سے نوازیں آپ کی خدمات کے سلسلے میں. تو یہ آواز میں نے آج اٹھائی ہے. یہ احمد صاحب ہیں جو الفلاح بینک میں بھی ہوتے تھے, انہوں نے فیس بک پہ چڑھائی تھی, میں ان کی بات کو لے کے آگے بڑھا ہوں, اور ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ یہ جو صاحب اقتدار لوگ ہیں وہ ہمارے جو لیجنڈ ہیں ان کو ایک ایجوکیشنل ایوارڈ سے نوازیں گے. تو سر آپ کا بہت شکریہ. آپ کا ایوارڈ تو ہمیں اللہ نے دینے ہیں, بڑی اللہ کا رنجت بھی یہ نہ ہو, ہمیں تو ایوارڈ اللہ نے دینے ہیں, اس سے دعا کریں اللہ ہماری جو صحیح حقیر ہے اسے قبول فرمائے, ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم ان کاموں کی طرف توجہ دیں جس سے ہمارے آقا راضی ہو. جن کاموں پر جس مقصد کے لیے ہمارے آقا نے خون دیا ہے ہم اس کی چند منٹ میں دے سکتے ہیں. ہم چند منٹ دیں. تمام بھی آگا مشن تو یہ تھا کہ انسانیت میں کی جائے, اور اس کے لیے وہ سب کچھ کرا دیا. جناب امام علی مقام اس مقصد کو لے کر امام حسین کربلا کے میدان میں آئے تھے, وہ سب کچھ قربان کر کے فخر محسوس کیا کہ اللہ نے قبول کر لیا. تو اس لیے ہم اس کو تھوڑا پسینہ تھوڑا سا وقت ہم بھی خرچ کریں تو ہماری بہت بڑی اعزاز ہوگا. تو یہ ایسا کوئی منظم پروگرام بنائیں, میں چلے حاضر ہوں آپ کے ساتھ, کوشش کریں کہ اللہ کرے اس انسان. سر بہت شکریہ سر.